ناظرین کیا آپ کے ذہن میں کبھی یہ سوال آیا ہے کہ زمین سے سورج آگ کا دہتا ہوا گولا دکھائی دیتا ہے؟ ممکن ہے کبھی آپ نے یہ بھی سوچا ہو کہ سورج کی بھڑکتی ہوئی آگ کو پانی ڈال کر بجھایا جا سکتا ہے۔ آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کہ سائنس اس سلسلے میں ہمیں کیا جواب دیتی ہے۔ عام انسان کے دماغ میں تو فوری طور پر یہی خیال آئے گا کہ اربوں گیلن پانی ہو تو شاید سورج کے شعلے ختم ہو جائیں۔ ناظرین ایسا سوچنا قابل فہم ہے کیونکہ آگ کیمیائی رد عمل کا نتیجہ ہوتی ہے اور آکسیجن ملنے کے نتیجے میں بھڑکتی ہے۔ اس پر پانی ڈال کر آکسیجن ختم کرنے کی کوشش ہوتی ہے تاکہ اس کی شدت میں کمی آ سکے۔ لیکن ناظرین خلا میں تو آکسیجن ہوتی نہیں تو پھر وہاں پر پانی کیا کام دے گا؟ شاید آپ کے لیے یہ بات حیران کن ہو کہ سورج دیکھنے میں تو آگ سے بنا ہوا ہے، مگر یہ وہ آگ نہیں جو ہم زمین پر دیکھتے ہیں، بلکہ یہ جوہری فیوژن نیوکلیئر فیوژن کے نتیجے میں بھڑکتی ہے۔ اس کو پیدا ہونے کے لیے آکسیجن کی ضرورت نہیں ہوتی، لہذا سورج پر پانی ڈالا گیا تو آگ میں کمی آنے کی بجائے الٹا رد عمل ہوگا اور وہ زیادہ بھڑک جائے گی۔ خواتین و حضرات، وجہ یہ ہے کہ پانی کی شکل میں ہم سورج کو زیادہ ہائیڈروجن فراہم کر دیں گے جو جوہری فیوژن کا ایندھن ہوتی ہے، اور نتیجے میں وہ اور زیادہ بھڑک کر روشن ہو جائے گا۔ اگر بہت زیادہ پانی ڈالا جائے تو سورج کے درجہ حرارت میں کمی ضرور آئے گی، مگر وہ عارضی ثابت ہوگی۔ ویسے بھی خواتین و حضرات، اربوں گیلن پانی سورج تک لے جانا بہت بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ پانی پہنچنے سے پہلے ہی ابل کر بخارات کی شکل اختیار کر لے گا۔ خواتین و حضرات، قرآن پاک کی چند آیات ملاحظہ کریں۔ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، سورۃ تکویر پارہ 30، اور جس دن سمندروں کو آگ لگ جائے گی۔ خواتین و حضرات، جو دعویٰ قرآن نے 1400 سال پہلے کیا، آج جدید سائنس اس کی تصدیق کر رہی ہے۔ نزول قرآن کے وقت کوئی نہیں جانتا تھا کہ پانی ہائیڈروجن اور آکسیجن گیس پر مشتمل ہے، اور اگر پانی کو تحلیل کر دیا جائے تو اس کی ہائیڈروجن آگ پکڑ لے گی، اور پانی بجائے آگ بجھانے کے آگ بھڑکا دے گا۔ قرآن کی طرف سے پیش کردہ اس بات کی تصدیق آج جدید سائنس کر رہی ہے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ قرآن اس کائنات کا سب راز جاننے والے خالق و مالک کا کلام ہے۔ اللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ خواتین و حضرات، اس دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام۔ جو لوگ ہمارے چینل پر آج پہلی بار آئے ہیں، آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی بہت ہی دلچسپ ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ خواتین و حضرات، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔